بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. الحمدللہ سب بھائی خیر خیریت سے ہوں گے. سجاوال گوٹ فارم سے الحمدللہ یہ مندرے سیل ہوئے ہیں اور 23 مندرے ہیں. گجرانوالہ کھکھڑ میں جا رہے ہیں اور یہ الحمدللہ دیکھ سکتے ہیں اور یہ لوڈنگ ہو رہی ہے الحمدللہ مندرے چھتروں کی. 23 عدد یہ مندرے بھائی نے خریدے ہیں اور کچھ بکرے بھی خریدے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ دیکھیں جی, ماشاءاللہ بلیک پرنٹ میں بچہ, وی آئی پی اور خوبصورت کوالٹی میں الحمدللہ. یہ ہر طرح کے ہمارے پاس نسلی جانور موجود ہوتے ہیں اور چیزیں آپ کے سامنے. اور یہ مندرے چھترے الحمدللہ دیکھ سکتے ہیں, پورے پاکستان سے مہمان بھی آتے ہیں. انہوں نے 66 جانور خریدا, مندرے ہیں اور کچھ بکرے ہیں ماشاءاللہ. 43 بکرے ہیں اور باقی مندرے لیے ہیں. یہ دیکھیں آپ کو بیچنے کے لیے, سیزن کے لیے, یہ بھی بیچنے کے لیے الحمدللہ سیزن کریں گے, روزی کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ ان کو روزی دے گا. بہت اچھے مندرے ہیں, اچھی ہیٹ میں. آنے سے پہلے میرا نمبر لکھ لیں, 0336 80 56 786, سجاول گوٹ فارم ڈیرا غازی خان. نمبر میرا یہ ہے, اس پہ کال کریں اور میسج کریں. اس پہ ادھر ہی ایک بندہ ادھر آ جاؤ یار. یہ دیکھو جی مندرے سارے, اور یہ بھی لوڈنگ ہو رہے ہیں. اور یہ بکرے الحمدللہ 43 ہیں, وہ لوڈ ہو چکے ہیں. 66 جانور بھائی نے خریدے ہیں الحمدللہ, دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. لوڈنگ کرو یار, بسم اللہ کرو. یہ دیکھیں جی, یہ چیک کرو ماشاءاللہ, بہت اچھی اور خوبصورت کوالٹی میں جانور ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی گاڑی. تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں, فالو کریں سجاول گوٹ فارم ڈیرا غازی خان الحمدللہ. ماشاءاللہ بچہ دیکھو جی.